अस्सलामुअलैकुम वीवर्स। दीनी मालूमाती सवालात में आपको खुश आमदीद कहती हूँ। मैं लाई हूँ आपकी मालूमात में इजाफ़ा करने के लिए अनोखे और दिलचस्प सवालात। तो आए चलते हैं वीडियो की तरफ। सवाल: वो कौन सा इंसान था जो मर गया और जानदार जानवर के जरिए इसको जिंदा किया गया? जवाब: वो गाय है जिसका जिक्र पारा नंबर 1 में है, जिसका खुलासा ये है कि बनी इसराइल में एक शख्स का कत्ल हो गया था। कातिल का इल्म ना होने पर लोगों को परेशानी हुई तो अल्लाह ने इनसे कहा कि गाय ज़बह करो और इसके एक हिस्से को इस मकतूल से छुआ दो। चुनाचे ऐसा ही किया गया तो वो शख्स जिंदा हो गया और इसने अपने कातिल का नाम बतला दिया। सवाल: क्या आप जानते हैं कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम किस बादशाह की कैद में रहे? जवाब: अजीज मिस्र की कैद में। सवाल: नबूवत का दावा करने वाली औरत का नाम बताइए। जवाब: सज्जा। सवाल: किस मुल्क में पैदा होने वाला बच्चे की उम्र 9 माह होती है? जवाब: जापान में पैदा होने वाले बच्चे की उम्र 9 माह होती है। सवाल: अबू लहब का इंतकाल किस बीमारी में हुआ था? जवाब: अबू लहब का इंतकाल चेचक की बीमारी में हुआ था। सवाल: कुरान मजीद में किस शहर का जिक्र किया गया है? जवाब: कुरान मजीद में मक्का शहर का जिक्र किया गया है। सवाल: खाने काबा को और किन नामों से याद किया जाता है? जवाब: खाने काबा को काबतुल्लाह, बैतुल्लाह और बैतुल हराम के नामों से याद किया जाता है। सवाल: पहले 4 खुलफा इस्लाम को किस लक़ब से याद किया जाता है? जवाब: पहले 4 खुलफा इस्लाम को खुलफा राशिदीन के लक़ब से याद किया जाता है। सवाल: नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चांद ग्रहण के वक्त नमाज पढ़ी और कहाँ पढ़ी? जवाब: आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चांद ग्रहण के वक्त मस्जिद में चले जाते और लंबी लंबी 2 रकात पढ़ते। सवाल: रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले कौन सी नमाज पढ़ी? जवाब: रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले ज़ोहर की नमाज पढ़ी। सवाल: हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु का ताल्लुक किस कबीले से था? जवाब: हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु का ताल्लुक बनी मखज़ूम कबीले से था। सवाल: हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम जिस वक्त मिस्र में दाखिल हुए तो इस वक्त मिस्र में किस ख़ानदान की हुकूमत थी? जवाब: हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम जिस वक्त मिस्र में दाखिल हुए तो उस वक्त मिस्र में हक्सूस ख़ानदान की हुकूमत थी। सवाल: अपनी वालिदा के इंतकाल पर हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की उम्र क्या थी? जवाब: अपनी वालिदा के इंतकाल पर हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की उम्र 5 बरस थी। सवाल: खुदा ताला के सिवा और कौन सी चीज़ कदीम है? जवाब: अल्लाह ताला और इसकी सिफ़ात के अलावा कोई चीज़ कदीम नहीं। सवाल: नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तलहा रज़ी अल्लाह अन्हु को फ़याज़ का लक़ब कब दिया? जवाब: नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तलहा रज़ी अल्लाह अन्हु को फ़याज़ का लक़ब दिया जब ग़ज़वा तबूक के मौके पर उन्होंने बेशकीमत रकम जहाद के लिए पेश की। सवाल: यूँ तो हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दर्जा बहुत ऊंचा है, इनमें से एक दर्जा ऐसा दिया जो कि किसी और नबी को नहीं दिया, बताएं वो क्या दर्जा है?
جواب: یوں تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا درجہ بہت اونچا ہے، ان میں سے ایک درجہ ایسا دیا جو کہ کسی اور نبی کو نہیں دیا، وہ درجہ ہے خاتم النبیین کا، شفاعت کا، رحمت للعالمین کا۔ سوال: حضرت وحشی رضی اللہ عنہ زندگی بھر کیا خاص کلمہ کہا کرتے تھے؟ جواب: حضرت وحشی رضی اللہ عنہ زندگی بھر یہ کہا کرتے تھے کہ میں نے دور جاہلیت میں ایک بہترین انسان کو شہید کیا اور اپنے دور اسلام میں بدترین آدمی کو قتل کیا۔ سوال: سب سے پہلے مہندی کس نبی نے استعمال کی؟ جواب: حضرت ابراہیم علیہ السلام نے سب سے پہلے مہندی استعمال کی۔ سوال: آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سفر کو عذاب کیوں کہا؟ جواب: نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، سفر عذاب کا ایک ٹکڑا ہے، آدمی کو کھانے پینے اور سونے سے روک دیتا ہے، اس لیے جب کوئی اپنی ضرورت پوری کر چکے تو فوراً گھر واپس آ جائے۔ سوال: رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے غزوہ تبوک کے موقع پر کس چیز کی اپیل فرمائی؟ جواب: رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے غزوہ تبوک کے موقع پر لوگوں سے جہاد فنڈ کی اپیل فرمائی۔ سوال: حضرت زید بن ثابت رضی اللہ عنہ کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عبرانی زبان سیکھنے کا حکم دیا تو انہوں نے کتنے دنوں میں سیکھ لی؟ جواب: حضرت زید بن ثابت رضی اللہ عنہ کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عبرانی زبان سیکھنے کا حکم دیا تو انہوں نے 15 دنوں میں سیکھ لی۔ سوال: حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو کامل الحیا کیوں کہا جاتا ہے؟ جواب: حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو کامل الحیا اس لیے کہا جاتا ہے ایمان لانے کے بعد کبھی نظر اٹھا کر نہ دیکھا۔ سوال: فرشتے کون سے آسمان پر رہتے ہیں؟ جواب: فرشتے 7ویں آسمان پر رہتے ہیں۔ سوال: زرتشت مذہب کے ماننے والوں کا صحیح عقیدہ بتائیں۔ جواب: زرتشت مذہب کے ماننے والوں کا صحیح عقیدہ وہ آتش پرست تھے۔ سوال: ناپاکی کی حالت میں ناخن کاٹنے سے کیا ہوتا ہے؟ جواب: اکثر لوگوں کے خیال کے مطابق ناپاکی کی حالت میں ناخن کاٹنا جائز و حرام ہے، جبکہ کسی حدیث میں اس کا کوئی ذکر نہیں ملتا۔ ناپاکی کی حالت میں بال اور ناخن کاٹے جا سکتے ہیں، لیکن بہتر یہ ہے کہ نہ کاٹے جائیں۔ یہ کوئی حلال و حرام کا مسئلہ نہیں ہے، مستحب و غیر مستحب کا مسئلہ ہے۔ البتہ اگر کوئی ناپاکی کی حالت میں بال یا ناخن کاٹنا چاہتا ہے تو بہتر یہ ہے کہ بغیر غسل کیے بال یا ناخن پر پانی بہا لے۔ بہت سارے علماء کہتے ہیں کہ جنابت کا اثر اس سے زائل ہو جائے گا، تو پھر اس کے بعد بال اور ناخن کاٹے جا سکتے ہیں۔ سوال: حضرت علی رضی اللہ عنہ کا نام علی اور کنیت ابو الحسن اور ابو تراب، والدہ نے حیدر کا لقب دیا، والدہ کا نام فاطمہ بنت اسد تھا، یہ بتائیں کہ بعثت نبوت کے وقت آپ رضی اللہ عنہ کی عمر کتنی تھی؟ جواب: حضرت علی رضی اللہ عنہ کا نام علی اور کنیت ابو الحسن اور ابو تراب، والدہ نے حیدر کا لقب دیا، والدہ کا نام فاطمہ بنت اسد تھا، بعثت نبوی کے وقت آپ رضی اللہ عنہ کی عمر 8 سال تھی۔ سوال: بیت المقدس کی بنیاد کس نے رکھی تھی؟ جواب: بیت المقدس کی بنیاد حضرت آدم علیہ السلام نے رکھی تھی۔ سوال: قیامت کے دن علماء کا امام کس صحابی کو بنایا جائے گا؟ جواب: جب علماء اپنے رب کے سامنے حاضر ہوں گے تو حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ سب سے آگے ہوں گے۔
سوال: تخلیق آدم علیہ السلام کے بعد ان میں روح کیسے داخل ہوئی؟ جواب: تخلیق آدم علیہ السلام کے بعد ان میں روح نتنوں کے راستے داخل ہوئی۔ سوال: باقاعدہ فوج کا شعبہ کس کے دور میں شروع ہوا؟ جواب: باقاعدہ فوج کا شعبہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے دور میں شروع ہوا۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے زندگی میں کتنے جمعے ادا کیے؟ جواب: حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تقریباً 500 جمعے کی نماز ادا کی، کیونکہ جمعہ ہجرت کے بعد شروع ہوا اور اس کے بعد آپ 10 سال حیات رہے، اس لیے اتنے جمعے بنتے ہیں۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری ویڈیوز پسند آئی ہوں گی، تو میرے چینل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر ضرور کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ تک جلد پہنچ سکیں۔ جزاک اللہ۔